إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ بقرہ کی وہ مشہور و معروف آیت پڑھی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے ماہ رمضان کی فضیلت اور ماہ رمضان میں اہل ایمان پر واجب ہونے والی روزے کی عبادت اور ماہ رمضان کا قرآن مجید سے جو تعلق ہے، ان سب حقیقتوں کو اس آیت میں بیان کیا ہے. اس آیت کی روشنی میں آج میں آپ کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رمضان کیسا تھا، آپ کے صحابہ کی مصروفیات رمضان میں کیا ہوتی تھیں، اسلاف امت کے معمولات ماہ رمضان میں کیسے ہوتے تھے، اور وہ رمضان کو کیسے گزارا کرتے تھے، اس حوالے سے آپ کے سامنے میں گفتگو کرنے جا رہا ہوں، تاکہ ہم بھی اپنے ماہ رمضان کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلاف امت کو نمونہ بنا کر ان کی عبادتوں ریاضتوں کی روشنی میں اپنے رمضان کو بھی اخروی اعتبار سے مفید سے مفید تر بنا سکیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جب ماہ رمضان آتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو اس کی بشارت دیتے تھے، خوشخبری سناتے تھے. آپ فرماتے تھے اتاکم رمضان شہر مبارک، فرماتے کہ لوگوں دیکھو رمضان کا مہینہ آ چکا ہے جو بڑا ہی مبارک مہینہ ہے. محدثین اکرام رحمت اللہ علیہ مجمعین نے ماہ رمضان کی آمد پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خطاب کو بشارت سے تعبیر فرمایا، تہنیت سے تعبیر فرمایا کہ ماہ رمضان کی آمد پر مبارک باد دینا اور اس کی بشارت دینا یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا. رمضان جب آتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم عبادتوں کا خاص اہتمام فرماتے، ویسے آپ کا پورا سال عبادتوں میں گزرا کرتا تھا، لیکن ماہ رمضان میں آپ کی عبادتیں عروج کو پہنچ جایا کرتی تھیں.
روزے کی عبادت، تراوی اور قیام اللیل کی عبادت، تلاوت قرآن مجید کی عبادت، شب قدر کی تلاش کی عبادت، اعتکاف کی عبادت، صدقہ و خیرات کی عبادت، دعا و مناجات کی عبادت، ذکر و اذکار کی عبادت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ماہ رمضان کی مصروفیات، یہی عبادتیں تھیں۔ جہاں تک آپ کے روزے کی بات ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں معمول تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں دو اذانیں ہوتی تھیں، پہلی اذان سحری کے وقت ہوا کرتی تھی اور دوسری اذان جب سحری کا وقت ختم ہو کر فجر صادق شروع ہوتی تھی تب دی جاتی تھی۔ پہلی اذان بلال حبشی رضی اللہ عنہ دیتے تھے اور دوسری اذان نابینا صحابی حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ دیا کرتے تھے۔ چنانچہ آپ نے حدیث میں فرمایا ان بلالا یؤذن بلیل فکلوا واشربوا حتی یؤذن ابن ام مکتوم، کہا کہ آپ نے فرمایا کہ لوگوں بلال جب رات میں اذان دیں تو تم سب کھاؤ اور پیو۔ تو بلال حبشی رضی اللہ عنہ کی اذان کا مقصد یہ تھا کہ جو لوگ تہجد پڑھ رہے ہیں انہیں معلوم ہو جائے کہ سحری کا وقت ہو چکا ہے، فجر کا وقت قریب آ چکا ہے، وہ اپنی تہجد ختم کریں اور جلدی سحری کرنے کے لیے بیٹھ جائیں۔ اور جیسے ہی سحری کا وقت ختم ہوتا، فجر صادق طلوع ہوتی، عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ اذان دیتے اور ان کی اذان کا مطلب یہ ہوتا کہ سحری کا وقت اب ختم ہو چکا ہے، روزے کا وقت شروع ہو چکا ہے، نماز کا وقت داخل ہو چکا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سحری کھانے کا خاص اہتمام فرماتے تھے۔ سحری ایک عظیم سنت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سحری کے کھانے کو بڑا ہی مبارک کھانا قرار دیا ہے، الغداء المبارک آپ نے کہا کہ سحری یہ بڑا مبارک ناشتہ ہے۔ اور آپ نے فرمایا کہ اہل کتاب کے روزوں میں اور ہمارے روزوں میں فرق کرنے والی چیز جو ہے سحری ہے۔ ہم میں سے بہت سارے لوگ سحری کرتے ہی نہیں ہیں، یا ہماری سحری ہوتی ہے رات ایک بجے کھا کے سو جاتے ہیں کہ وہی ہماری سحری بھی ہے، یہ سب سنت رسول کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ پیارے نبی کی سنت یہ تھی، آپ سحری بالکل آخری وقت میں کرنے کو پسند کرتے تھے، یوں کہ ادھر آپ کی سحری ختم ہوئی اور ادھر جو ہے مؤذن اذان دے نماز کا وقت داخل ہو جائے، اور فوراً اتنی ہی جلدی آپ نماز بھی پڑھ لی کرتے تھے۔ زید بن ثابت رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ ہم نے آپ کے ساتھ سحری کی، سحری سے فارغ ہوئے اور فارغ ہو کر آپ مسجد تشریف لے گئے اور نماز قائم کر دی آپ نے۔ زید بن ثابت رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سحری سے فارغ ہونے اور نماز کے شروع ہونے میں کتنا فرق تھا، کتنا وقت تھا، کتنا فاصلہ تھا؟ زید بن ثابت رضی اللہ عنہ نے فرمایا قدر ما یقرأ الرجل 50 آیۃ، آپ کی سحری کے ختم ہونے اور فجر کی نماز شروع ہونے میں اتنا فاصلہ تھا کہ ایک شخص 50 آیتیں پڑھ سکے۔ 50 آیتیں پڑھنے کے لیے جتنا وقت لگتا ہے، آپ کی سحری اور نماز فجر میں اتنا فاصلہ ہوا کرتا تھا۔ مطلب یہ ہے کہ جلد سے جلد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سحری کے بعد نماز پڑھتے تھے۔ کبھی کبھار آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں پشنا لگایا کرتے تھے، حالانکہ بعض احادیث میں آپ نے پشنا لگانے کو روزہ ٹوٹنے سے تعبیر کیا ہے، لیکن کبھی آپ نے روزے کی حالت میں پشنا لگایا ہے اس لیے کہ جہاں روزہ ٹوٹنے کی بات ہے وہاں اس لیے کہ پشنا لگانے سے آدمی کمزور ہو جاتا ہے، خون نکلتا ہے اور یہ اس کمزوری سے انسان کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ جبکہ پیارے نبی کا معاملہ یہ تھا کہ پیارے نبی کو اللہ کی جانب سے ایسی روحانی طاقت ملی ہوئی تھی کہ پشنا لگانے کے باوجود آپ کے اندر توانائی ہوتی، طاقت ہوتی، قوت ہوتی، تو اس لیے آپ روزے کی حالت میں کبھی کبھار پشنا لگا لیا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا آپ افطار جلدی کرنے کو پسند کرتے تھے۔ آج کل جس طرح سے احتیاط کے نام پر سورج ڈوب چکا ہے، سورج غروب ہو چکا ہے، احتیاط کے نام پر 4-5 منٹ جو لوگ تاخیر کرتے ہیں یہ سنت رسول کی خلاف ورزی ہے۔ آپ نے فرمایا یہ امت اس وقت تک خیر اور بھلائی میں رہے گی جب تک افطار کرنے میں جلدی کرے گی، اور افطار کرنے میں جلدی کا مطلب یہ ہے کہ سورج ڈوبتے ہی افطار کر لیا جائے۔
اور آپ کا معمول تھا، آپ رطب جو کہ کھجور ہیں، بھیگے کھجور ہیں، تازہ کھجور ہیں، تازہ کھجوروں سے افطار کرنے کو پسند کرتے تھے، رطب اگر نہ ملے تو تمر جو سوکھے کھجور ہیں ان سے افطار کرتے تھے، اگر وہ بھی نہ ملے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پانی کے ذریعے افطار کرتے تھے، اور افطار کی دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پڑھا کرتے تھے، ذهب الظمع وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء اللہ، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہوتی. کبھی کبھار ایسا ہوتا کہ بعض صحابہ آپ کو افطار پہ اپنے اپنے گھر پہ بلا لیا کرتے تھے. ایک مرتبہ سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ نے آپ کو افطار کی دعوت دی، آپ ان کے گھر تشریف لے گئے، افطار کیا، اور افطار سے فارغ ہونے کے بعد آپ نے انہیں یہ دعا دی، افطر عندکم الصائمون واکل طعامکم الابرار وصلت علیکم الملائکہ، جس طرح آج تم نے ہمیں افطار کروایا ہے اللہ کرے کہ ہمیشہ روزے دار تمہارے گھر افطار کریں، نیک لوگ تمہارے دسترخوان پہ کھائیں، اور فرشتے تمہارے حق میں دعائے رحمت کرے. یہ دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے افطار کرانے والے صحابی سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کو دی. اور آپ نے احادیث میں افطار کروانے پہ ابھارا ہے، روزے دار کو افطار کروانا یہ بڑی نیکی ہے، بڑا اجر و ثواب کا کام ہے، اور افطار کروانے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ پوری دعوت کریں، پوری ضیافت کریں. آپ نے کہا کسی روزے دار کو پانی کا ایک گھونٹ آپ کی جانب سے مل جائے، کسی روزے دار کو دودھ کا ایک گھونٹ آپ کی جانب سے مل جائے، کسی روزے دار کو یہ کھجور آپ کی جانب سے کھانے کے لیے مل جائے، یہ افطار کرانا ہوا، اور افطار کرانے کے اجر و ثواب سے انسان نوازا جائے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا، کبھی کبھار آپ صوم وصال بھی رکھا کرتے تھے. صوم وصال کسے کہتے ہیں؟ روزہ کنٹینیو کرنا، ایک ساتھ دو دو روزے رکھنا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول اور آپ کی خصوصیت تھی. فرض کرو آج آپ نے سحری کی، شام ہوئی افطار نہیں کرتے تھے، روزہ رات بھر کنٹینیو، پھر سحری بھی نہیں کرتے تھے، دوسرا دن بھی روزہ کنٹینیو، اس کو کہتے ہیں صوم وصال. یہ پیارے نبی کی خصوصیت تھی، آپ دو دو دن، تین تین دن صوم وصال آپ رکھا کرتے تھے، کچھ کھائے بغیر، افطار کیے بغیر، ایک سحری سے. صحابہ نے رکھنا چاہا تو آپ نے منع کیا، کہا کہ انی ابیت یطعمنی ربی ویسقینی، صوم وصال میں اس لیے رکھتا ہوں کہ میں رات گزارتا ہوں تو میرا رب مجھے کھلاتا ہے اور میرا رب مجھے پلاتا ہے. مطلب یہ ہے کہ اللہ نے مجھے وہ روحانی طاقت عطا کی ہے کہ اس روزے کو میں برداشت کر سکتا ہوں اور تم برداشت نہیں کر سکتے. ایک مرتبہ صحابہ نے زیادہ ہی خواہش ظاہر کی تو کہا چلو رکھو میرے ساتھ، رکھو میرے ساتھ. ایک دن مکمل ہوا، دوسرا دن مکمل ہوا، چاند دکھ گیا. آپ نے کہا اگر چاند نہیں دکھتا تو اور میں کنٹینیو کرتا، تاکہ آئندہ سے تم لوگ جو ہے یعنی صوم وصال رکھنے کی جستجو نہ کرو. مطلب یہ ہے آپ نے صوم وصال کو امت کے حق میں ناپسند کیا ہے، اسی لیے اہل علم نے صوم وصال کو مکروہ قرار دیا ہے. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت تھی. ماہ رمضان میں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ساتھ مختلف واقعات پیش آتے تھے. ایک بات یہ تھی، دیکھیے شروع شروع میں جب روزہ فرض ہوا، ایک حکم یہ تھا کہ افطار کا وقت داخل ہوا، اگر افطار کرنے سے پہلے کوئی سو گیا تو پھر جاگنے کے بعد اسے کھانے کی اجازت نہیں تھی. پورا روزہ رات بھر کنٹینیو کرنا تھا، پھر سحری کی بھی اجازت نہیں تھی، اور ویسے ہی روزہ انہیں مکمل کرنا تھا. اور اسی طرح سے رمضان کی راتوں میں میاں بیوی کے درمیان ازدواجی تعلقات کی بھی اجازت نہ تھی جب روزہ فرض ہوا تھا مدنی زندگی میں. تو ایک صحابی کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا، ان کا نام تھا قیس بن سرما، کسان تھے، محنت کر کے آئے تھے، بہت تھکے ہوئے تھے. افطار کا وقت داخل ہوا، بیوی سے گھر میں آ کے کہا جو بھی ہے جلدی لا کے رکھو. بیوی نے کہا حتی نسخن لک، کہا کہ ذرا گرم کر کے لاتی ہوں، ہم ذرا گرم کر کے پیش کروں گی. وہاں کھانا گرم ہو رہا تھا اور ادھر صحابی کی آنکھ لگ گئی، سو گئے.
اب اس وقت کے قانون کے مطابق، شریعت کے حکم کے مطابق افطار کا وقت داخل ہونے کے بعد افطار کیے بغیر اگر سو جائے کوئی تو روزہ پوری رات مکمل کرنا تھا اور بنا سحری کے دوسرے دن بھی کنٹینیو کرنا تھا. اب حضرت قیس بن سرما، کھانا گرم ہو رہا ہے، آنکھ لگ گئی، آنکھ لگ، کھا نہیں سکتے. ہوا یہ کہ پوری رات ویسی بھوکے رہے، سحری بھی نہیں کر سکتے تھے، دوسرے دن بھی ایسی روزہ کنٹینیو کیا. دوسرے دن دوپہر کو بھوک کی شدت کی وجہ سے بے ہوش ہو گئے. بے ہوش ہوتے ہی آسمان سے وحی نازل ہو گئی، احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الى نسائکم ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. یہ پابندی اڑ گئی کہ افطار کا وقت داخل ہونے کے بعد اگر بنا کھائے کوئی سو جائے تو پھر وہ افطار نہیں کر سکتا. یہ جو حکم تھا اس آیت کے نزول سے منسوخ ہو گیا، اور اسی آیت کے نزول سے میاں بیوی کے ازدواجی تعلقات بھی رمضان کی راتوں میں حلال کر دیے گئے. تو گویا حضرت قیس بن سرما رضی اللہ عنہ کا واقعہ اس پابندی کے ہٹنے کا سبب بنا. ایک واقعہ یہ بھی ہوا، اللہ رب العالمین نے سحری کے سلسلے میں فرمایا وَكُلُوا وَشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ. سحری کا کھانا کب تک کھا سکتے ہو؟ اللہ نے کہا اس وقت تک کھاؤ اور پیو جب تک کہ صبح کا کالا دھاگا سفید دھاگے سے الگ نہ ہو جائے. اس وقت تک سحری کر سکتے ہو جب تک کہ فجر کا کالا دھاگا سفید دھاگے سے نمایاں نہ ہو جائے. صحابی رسول عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ نے آیت کا جو ظاہری مفہوم ہے، آیت کی جو ظاہری دلالت ہے، اس دلالت کو لے کر انہوں نے دو دھاگے اپنے تکیے کے نیچے رکھ لیے، ایک کالا دھاگا ایک سفید دھاگا، اور انہوں نے آیت کا مطلب یہ سمجھا کہ شاید ہم سحری اس وقت تک کر سکتے ہیں جب تک کہ اتنا اجالا نہ ہو جائے کہ دونوں دھاگوں کو دیکھنے سے کالا کالا نظر آئے، اجلا اجلا نظر آئے، اس وقت ہم سحری کر سکتے ہیں. یہ سمجھ کر انہوں نے دو دھاگے اپنے تکیے کے نیچے رکھ لیے. پیارے نبی کو جب پتا چلا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی غلط فہمی دور کی اور فرمایا یہاں کالے اور سفید دھاگے سے دھاگا مراد نہیں ہے، یہاں تمثیل اور استعارے کی تعبیر اللہ تعالیٰ نے استعمال کی ہے. یہاں کالے دھاگے سے مراد فجر کاذب کا اندھیرا ہے اور سفید دھاگے سے مراد فجر صادق کا اجالا ہے، اور آیت کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت تک تم سحری کا کھانا کھا سکتے ہو جب تک کہ فجر کاذب رخصت نہ ہو جائے اور فجر صادق آ نہ جائے. تو اس طرح آپ نے سحری کا وقت متعین کیا اور سحری کا وقت بتایا، اور صحابی رسول کو جو وقتی طور پہ تھوڑی سی غلط فہمی ہو گئی تھی اس کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصلاح فرمائی. ماہ رمضان میں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کافی اسفار کرتے تھے، پیارے نبی بھی بسا اوقات جہاد کے سفروں پہ جایا کرتے تھے. سفر کے سلسلے میں شریعت کا حکم یہ تھا کہ مسافر کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے. فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر. روزہ چھوڑ کے بعد میں وہ قضا کر سکتا ہے، لیکن وہیں اگر کوئی روزہ رکھنا چاہے، روزہ کنٹینیو کرنا چاہے، روزہ رکھنے کی بھی اجازت ہے. چنانچہ سفر میں صحابہ کا معمول یہ تھا، جب بھی سفر پہ جاتے کچھ صحابہ روزہ رکھتے تھے اور کچھ روزہ چھوڑتے تھے. صحابہ فرماتے ہیں نہ روزہ رکھنے والا نہ رکھنے والے کو برا بھلا کہتا، اور نہ ہی نہ رکھنے والا رکھنے والے کو برا بھلا کہتا. حضرت حمزہ بن عمرو الاسلمی رضی اللہ عنہ ایک صحابی، بلکہ صحابہ میں سب سے زیادہ سفر کرنے والے صحابی تھے، ہمیشہ سفر میں رہتے تھے. حمزہ بن عمرو الاسلمی رضی اللہ عنہ پیارے نبی کے پاس آئے، آ کے کہا کہ اللہ کے نبی میں بہت زیادہ سفر کیا کرتا ہوں اور میں سفر میں روزہ رکھنے کی طاقت بھی رکھتا ہوں، کیا میں سفر میں روزہ رکھ سکتا ہوں؟ پیارے نبی نے کہا دیکھو یہ اللہ کی جانب سے ایک چھوٹ ہے، ایک اجازت ہے، جو اس اجازت کو اپنا لے تو اچھی بات ہے، اور جو روزہ رکھے تو کوئی حرج نہیں ہے، آپ نے انہیں روزہ رکھنے کی اجازت دی. البتہ یاد رہے کہ اگر سفر میں جانے سے بہت زیادہ مشقت ہو رہی ہے، بہت تکلیف ہو رہی ہے، تو خامخواہ اپنی جان کو ہلاکت میں ڈالنا یا اپنے روزے کی وجہ سے دوسرے ساتھیوں کو تکلیف دینا یہ مناسب نہیں ہے، اس سے بہتر ہے کہ سفر میں افطار کر لیا جائے. ایک مرتبہ پیارے نبی نے دیکھا راستے میں بھیڑ ہے، بھیڑ جمع ہے،
اور کسی کو لوگ سایہ دے رہے ہیں. آپ نے پوچھا کیا ماجرا ہے؟ لوگوں نے کہا اللہ کے نبی ایک روزے دار ہے, سفر کی وجہ سے ان کی حالت بہت خراب ہو گئی ہے, تو سب لوگ ان کو جو ہے سایہ دے رہے ہیں اور ان کے لیے اہتمام کر رہے ہیں. اس وقت آپ نے فرمایا لیس من البر الصیام فی السفر, کہا کہ سفر میں روزہ رکھنا کوئی نیک کام نہیں ہے, اچھا کام نہیں ہے. یہ خاص حالت کے لیے آپ نے فرمایا. اب دیکھو ان کو خود اتنی تکلیف ہو رہی ہے اور ان کی وجہ سے دوسرے لوگوں کو بھی تکلیف ہو رہی ہے کہ ان کے انتظام اور انصرام میں سب لگے ہوئے ہیں. اس لیے آپ نے فرمایا اللہ کی دی ہوئی چھوٹ ہے کہ سفر میں چھوڑ دو, بعد میں رکھ لو, اس چھوٹ کو اپنا لو. کبھی کبھار ایسا ہوتا جیسے فتح مکہ کے سفر میں ہوا کہ صحابہ کی بڑی تعداد روزے سے ہے, پیارے نبی بھی روزے سے ہیں, اور ایک دن کیا ہوا مکے کے قریب پہنچے تھے کہ روزہ اثر کے وقت بہت شاق گزر گیا, مسلسل دھوپ میں چلنے کی وجہ سے صحابہ کا حوصلہ جواب دے گیا, صحابہ کی ہمت جواب دے گئی. پیارے نبی سے کہا گیا, بتایا گیا کہ اے اللہ کے نبی آج روزہ بہت شاق گزر رہا ہے, سب کو بڑی تکلیف ہو گئی ہے, ہمارا حوصلہ جواب دے گیا ہے. پیارے نبی نے فوراً پانی منگوایا, سواری پہ بیٹھے, سارے صحابہ کو دکھا کر آپ نے اثر بعد پانی پی کر روزہ توڑ ڈالا, روزہ ختم کر ڈالا, تاکہ جو مسافر صحابہ آپ کے ساتھ ہیں ان کی تکلیف ختم ہو سکے. بعد میں ایک بات ہمارے یہاں لوگوں میں مشہور ہے کہ روزہ اگر کسی وجہ سے ختم کرنا ہو تو 12 بجے سے پہلے ختم ہو جانا چاہیے, 12 اگر بج گئے تو پھر جان بھی جائے تو روزہ توڑنا نہیں چاہیے. یہ سب غلط تصورات ہیں جو مشہور لوگوں میں ایسے ہی پھیل گئے ہیں. ورنہ اگر ایسا کوئی نازک مسئلہ آتا ہے تو آپ افطار کرنے سے آدھ گھنٹہ پہلا بھی روزہ توڑ سکتے ہیں, شرط یہ ہے کہ وہاں شرعی گنجائش موجود دو روزہ توڑنے کی. اس وقت آپ کو معلوم ہوا جب آپ نے روزہ توڑ ڈالا کہ کچھ صحابہ وہ اپنا روزہ جاری رکھے ہوئے ہیں. چند صحابہ تھے پیارے نبی کے روزہ توڑنے کے باوجود تو اپنا روزہ جاری رکھے ہوئے ہیں. آپ نے فرمایا اولئک العصاہ اولئک العصاہ اولئک العصاہ, یہ میرے نافرمان ہیں, یہ میرے نافرمان ہیں, یہ میرے نافرمان ہیں. کیا کوئی غلط کام کر رہے تھے؟ وہ تو عبادت کر رہے تھے, وہ تو روزہ مکمل کر رہے تھے, لیکن پیارے نبی نے انہیں نافرمان کیوں قرار دیا؟ نافرمان اس لیے قرار دیا جب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ توڑ ڈالیں تو کس کی کیا مجال کہ وہ اپنا روزہ جاری رکھے. کیونکہ ہم اللہ کے نبی سے زیادہ اللہ سے ڈر نہیں سکتے, اللہ کے نبی سے زیادہ ہم اللہ کا تقویٰ اپنا نہیں سکتے. جب آپ نے روزہ توڑا ہے, ادب اور اتباع سنت کا تقاضا تھا کہ بھی روزہ توڑ دیتے. آپ کے روزہ توڑنے کے باوجود جن لوگوں نے روزہ کنٹینیو کیا, آپ پیارے نبی نے ان کے رویے کو نافرمانی سے تعبیر کیا. حضرات ماہ رمضان میں قیام اللیل کا اہتمام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم سنت تھی, جس قیام اللیل کو آج ہم بیعباد کے زمانے میں تراویح کا نام دیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول اور آپ کی عادت تھی کہ آپ تراویح کی نماز جسے قیام اللیل کہتے ہیں وہ گھر میں تنہا پڑھتے تھے, کبھی مسجد میں پڑھتے تنہا, کبھی گھر میں پڑھتے. رمضان میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تنہا ہی نماز پڑھی ہے. ہاں رمضان میں 3 رات آپ نے جماعت کے ساتھ اس کا اہتمام کیا. 23ویں رات تھی جب کچھ صحابہ آپ کے پیچھے آ کر کھڑے ہو گئے, آپ نے جماعت کے ساتھ انہیں نماز پڑھائی 1/3 رات تک. پھر 24ویں رات کو آپ نکلے نہیں گھر سے, 25ویں رات کو پھر مسجد میں آئے, صحابہ کا ایک اور جمع غفیر آپ کے پیچھے کھڑا ہو گیا, آپ نے جماعت کے ساتھ اس دن قیام اللیل کیا 1/2 رات تک. پھر 26ویں رات کو صحابہ نے انتظار کیا, نکلے نہیں گھر سے آپ, 27ویں رات کو آپ آئے اور 27ویں رات کو مسجد میں جمع غفیر جمع ہو گیا, آپ نے جماعت کے ساتھ قیام اللیل کیا. اور فرماتے ہیں صحابی ابو ذر رضی اللہ عنہ, اس دن اتنی لمبی نماز آپ نے پڑھائی, ہمیں خوف ہوا کہ شاید سحری کا وقت نکل نہ جائے, سحری کا وقت نکل نہ جائے,
پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ میں تو چاہتا ہوں کہ روزینہ یہ نماز اسی طرح جماعت کے ساتھ پڑھوں پڑھاؤں، لیکن تمہارے شوق کو دیکھ کر مجھے ڈر ہوا کہ کہیں یہ نماز فرض نہ کر دی جائے، اور یہ فرض ہو جائے تو آنے والی میری امت کی نسلوں کے لیے مشقت کی بات ہو جائے گی. فرض ہونے کے اندیشے سے، فرض ہونے کے ڈر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت کا تسلسل کے ساتھ اہتمام نہیں کیا. اور حضرات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ رمضان میں تہجد الگ پڑھتے تھے، تراوی الگ پڑھتے تھے، یہ غلط اور بے بنیاد بات ہے. کو تہجد الگ نہیں، تراوی الگ نہیں، ایک ہی نماز ہے، جسے قیام اللیل بھی کہا جاتا ہے، جسے تہجد بھی کہا جاتا ہے، جسے تراوی بھی کہا جاتا ہے، ایک ہی نماز کے الگ الگ نام ہیں یہ. تراوی الگ، تہجد الگ. جو غلط فہمی لوگوں میں پیدا کی جاتی ہے مسلکی عصبیتوں کی بنیاد پر، یہ غلط اور بے بنیاد دعویٰ ہے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، رمضان ہو کے غیر رمضان پیارے نبی نے کبھی 11 رکعت سے زائد نماز نہیں پڑھی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قیام اللیل کی خصوصیت یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم طویل سے طویل تر نماز پڑھتے تھے، بڑی لمبی نماز پڑھتے تھے، ایسی نماز پڑھتے تھے کہ پاؤں مبارک میں ورم آ جایا کرتا تھا. طول قیام کی وجہ سے آپ کے پاؤں مبارک موٹے ہو جاتے تھے، اور آپ کی حالت پہ دیکھنے والوں کو رحم آ جاتا تھا. صحابہ پوچھ بیٹھتے کہ اللہ کے نبی، اگلے پچھلے سارے گناہ جب آپ کے معاف کر دیے گئے ہیں، اس قدر تھکنے اور تھکانے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ فرماتے افلا اکون عبدا شکورا، افلا اکون عبدا شکورا، جس رب نے میرے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے ہیں، کیا میں اس کی شکر گزاری نہ کروں؟ رب العالمین کی شکر گزاری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کی نماز طویل سے طویل تر پڑھا کرتے تھے. حضرات، ماہ رمضان میں قرآن مجید سے تعلق، یہ بھی آپ کا خاص مشغلہ تھا. قرآن مجید کی تلاوت، قرآن مجید کا پڑھنا، خصوصاً ماہ رمضان کی ہر رات جبریل علیہ السلام آپ کے پاس آتے تھے. ماہ رمضان کی ہر رات جبریل علیہ السلام آپ کے پاس آتے تھے، اور آپ رات میں جبریل علیہ السلام کو قرآن سنایا کرتے تھے. اس طرح ہر رمضان میں جتنا قرآن اس وقت تک نازل ہو چکا ہوتا، جبریل امین کو سنا کر ختم کرتے تھے. اور زندگی کا آخری جو رمضان تھا، اس رمضان میں آپ نے جبریل علیہ السلام کو رمضان کی راتوں میں سنا کر 2 مرتبہ قرآن ختم کیا. جبریل علیہ السلام کا رات میں آنا، پیارے نبی کا قرآن کو رات میں سنانا، یہ بتاتا ہے کہ رمضان کی راتوں میں قرآن مجید کی تلاوت ایک عظیم عبادت ہے. راتوں میں خاص طور پر قرآن مجید کی تلاوت کا اہتمام ہونا چاہیے. یہی وجہ حدیثوں میں آپ نے فرمایا، کل روزہ اور قرآن، یہ دونوں عبادتیں اللہ کے پاس آئیں گی اور بندوں کے حق میں سفارش کریں گی. روزہ کہے گا، ربی منعتہ الطعام بالنہار، پروردگارہ اس بندے کو میں نے دن میں کھانے سے روک رکھا تھا، اسے معاف کر دے. قرآن کہے گا، ربی منعتہ النوم باللیل، کہا پروردگارہ یہ وہ بندہ ہے جو راتوں میں جاگ جاگ کر مجھے پڑھا کرتا تھا، آج میری سفارش اس بندے کے حق میں قبول فرما لے. پتا چلا کہ ماہ رمضان کی راتوں میں خاص طور پر تلاوت قرآن مجید کا اہتمام ہونا چاہیے. رمضان کی ایک اور مصروفیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شب قدر کی تلاش اور شب قدر کی جستجو بھی تھی. پیارے نبی کو شروع میں وحی الہی نے ابھی بتایا نہ تھا، اشارہ نہیں دیا تھا کہ شب قدر رمضان میں کب اور کہاں ہے. آپ شب قدر کی تلاش میں آپ نے ایک رمضان میں پہلا عشرہ اعتکاف کیا، رمضان کا پہلا عشرہ اعتکاف کیا، ملی نہیں شب قدر. پھر دوسرا عشرہ اعتکاف کیا، ملی نہیں شب قدر. پھر تیسرا عشرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف کیا. جب وحی الہی نے آپ کو بتایا کہ یہ آخری عشرے کی طاق راتوں میں سے ایک رات ہے، تو جب بتایا نہیں گیا تھا، آپ نے پہلا عشرہ بھی اعتکاف کیا ہے، دوسرے عشرے کا بھی اعتکاف کیا. جب بتا دیا گیا تو آخری عشرے کا اعتکاف آپ کا معمول ہو گیا تھا. اور جیسے زندگی کے آخری رمضان میں
قرآن دو مرتبے سنا کر آپ نے ختم کیا، ویسے ہی زندگی کے آخری رمضان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو عشروں کا اعتکاف کیا، اور آپ کا معمول یہ بھی تھا ایک رمضان میں آپ نے اعتکاف نہیں کیا، اس کی قضا آپ نے ماہ شوال میں کی، شوال کے پہلے 10 دنوں میں، شوال کے پہلے عشرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف کیا. پتہ چلا اعتکاف کی عبادت یہ رمضان کے خاص کے ساتھ خاص نہیں، غیر رمضان میں بھی یہ عبادت ہو سکتی ہے. حضرات، ماہ رمضان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو معمولات ہیں ان میں جود و سخا، فیاضی، صدقہ و خیرات بھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان میں غریبوں، یتیموں، بھوکوں، پیاسوں پہ اتنا خرچ کرتے تھے کہ آپ کی فیاضی اور آپ کی سخاوت کو تیز و تند آندھی سے تشبیہ دی گئی، اجود من الریح المرسلہ. ماہ رمضان، ویسے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سال بھر خرچ کرتے ہی تھے، لیکن ماہ رمضان جب آتا تھا آپ کی فیاضی عروج کو پہنچ جاتی تھی. تیز و تند آندھی کی مانند آپ صلی اللہ علیہ وسلم غریبوں، یتیموں، بیواؤں کے لیے اپنا پیسہ، اپنی دولت اور جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ آپ کو دیتا تھا وہ غریبوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم لٹا دیا کرتے تھے. حضرات، اسلاف امت، صحابہ، تابعین، تبع تابعین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ بنا کر اپنے رمضان کی مشغولیات، یہی سب مشغولیات انہوں نے رکھی. بڑا طویل قیام وہ فرماتے تھے. حضرت صائب بن یزید رضی اللہ عنہ عہد خلافت راشدہ کا معمول بتاتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا زمانہ خلافت ہے، عبی بن کعب اور تمیم داری رضی اللہ عنہ یہ دونوں امام بن کے نماز پڑھایا کرتے تھے تراویح کی. فرماتے ہیں اتنا لمبا قیام ہوتا تھا، اتنی لمبی نماز پڑھی جاتی تھی، ہم کھڑے کھڑے تھک جاتے اور کھڑے ہونے کی سکت نہ ہونے کی وجہ سے ہم لاٹھیاں لے کے کھڑتے تھے نماز میں، لکڑیاں لے کے کھڑتے تھے نماز میں، لکڑیوں کے سہارے ہم قیام کرتے تھے. اتنا طویل قیام، اور اتنا طویل قیام ہوتا فرماتے ہیں کہ ہمیں بھی اندیشہ ہوتا، خوف ہوتا کہ کہیں سحری کا وقت فوت نہ ہو جائے، سحری کا وقت نکل نہ جائے. اور حضرات، اسلاف امت کا یہ بھی معمول تھا ماہ رمضان کی آمد کے ساتھ ہی وہ قرآن کے ساتھ جڑ جاتے، وہ قرآن کے ہو جاتے. امام مالک بن انس جو امام دار الحجرہ کہلاتے ہیں، جن کا حلقہ درس حدیث مسجد نبوی میں ہوا کرتا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی پہلو میں ان کا مسند درس تھا جہاں وہ پیارے نبی کی احادیث کا صبح و شام درس دیا کرتے تھے. لیکن ماہ رمضان کیا تھا، اپنا حلقہ درس رکا دیتے، کہتے کہ تعلیم و تدریس کے لیے سال کے 11 مہینے ہیں، یہ شہر القرآن ہے، یہ قرآن کا مہینہ ہے. امام مالک بن انس رضی اللہ رحمہ اللہ قرآن لے لیتے اور صبح و شام قرآن کی تلاوت میں مشغول ہو جاتے. اور اس سلسلے میں اسلاف کا کے معمولات کسی کے بارے میں آتا ہے کہ رمضان کے ہر 10 دن میں وہ ایک قرآن ختم کرتے تھے، کسی کے بارے میں آتا ہے ہر 7 دن میں ایک قرآن ختم کرتے تھے، کئی ایک کے بارے میں آتا ہے کہ ہر 3 دنوں میں وہ قرآن ختم کرتے تھے، بعین طور کہ ایک رمضان میں ان کے 10 قرآن ختم ہوا کرتے تھے جب وہ 3 دنوں میں ایک ایک قرآن مجید ختم کرتے. پتا چلا یہ شہر القرآن ہے، یہ قرآن سے جوڑنے والا مہینہ ہے، اس مہینے میں قرآن سے جڑنا چاہیے. جنہیں قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے انہیں سیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور شرم و حیا کبھی اس سلسلے میں رکاوٹ نہیں بننی چاہیے. اور اسی طرح سے حضرات، اسلاف کرام رحمت اللہ علیہ اجمعین کا یہ بھی معمول تھا، پیارے نبی کی اتباع کرتے ہوئے اور آپ کی اقتداء کرتے ہوئے ماہ رمضان میں صدقہ و خیرات ان کی عروج کو پہنچ جایا کرتی تھی، خوب دیا کرتے تھے، بھوکوں کو کھلایا کرتے تھے، پیاسوں کو پلایا کرتے تھے. ابن عمر رضی اللہ عنہ جو صحابی رسول ہیں ان کے بارے میں تو آتا ہے کئی ایک موقعوں پر وہ مسکینوں اور غریبوں کے ساتھ بیٹھ کے روزہ افطار کرتے تھے، جو کچھ اپنے پاس ہوتا لے جاتے، غریب کو کھلاتے، اسے بھی افطار کرواتے اور خود بھی کھاتے. اور کبھی کبھار تو ایسا تھا ابن عمر رضی اللہ عنہ کے پاس افطار کا جو بھی سامان ہوتا کوئی مسکین آیا، کوئی غریب آیا، اس کو دے دیا اور اپنے پاس افطار کرنے کے لیے کچھ نہیں، اپنے رشتہ داروں کے گھر گئے اور وہاں جا کے افطار کر لیا. تو یہ صدقہ و خیرات کا مہینہ ہے، یہ کچھ بنیادی طور پر معمولات تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ
وسلم کے، حضرات صحابہ کرام اور اسلاف امت کے، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے ماہ رمضان کو انہی مصروفیتوں میں گزاریں، انہی معمولات میں گزاریں، انہی عبادتوں میں گزاریں، اور اب ماہ رمضان کی ناقدری سے بچیں، رمضان کے اس مبارک مہینے کی ناقدری سے بچیں۔ بچو اس بات سے کہ ماہ رمضان کا یہ مہینہ بھی عام مہینوں کی طرح سے گزر رہا ہے، نہ روزے کی عبادت ہے، نہ تراویح کا اہتمام ہے، نہ قرآن سے تعلق ہے، نہ غریب نوازی ہے، نہ جود و سخا ہے، نہ صدقہ و خیرات ہے، نہ دعا و مناجات ہے، نہ ذکر و اذکار ہے۔ رمضان کی ایسی ناقدری کرنے والوں کو متنبہ ہو جانا چاہیے کہ فرشتوں کے سردار نے ان کے حق میں بددعا کی ہے اور انبیاء کے سردار نے اس بددعا پہ آمین کہا ہے۔ جب ممبر پہ چڑھتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ آمین کہی تھی اور صحابہ نے پوچھا تھا، اے اللہ کے نبی، خلاف معمول آج آپ نے تین مرتبہ آمین کہی، اس میں سے ایک بات آپ نے یہ بھی کہی تھی کہ جبریل امین نے کہا وہ شخص تباہ ہو جائے، برباد ہو جائے، اس کی ناک خاک آلود ہو جائے جو رمضان کو پائے، اور رمضان کو پا کر بھی وہ اپنی مغفرت کا سامان نہ کرے۔ تو میں نے جبریل امین کی اس دعا پہ آمین کہا ہے۔ ڈریے کہ کہیں اس بد دعا میں ہم شامل نہ ہو جائیں۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو ماہ رمضان کی کما حق ہو قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کما حق ہو اس میں عبادتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہر قسم کی ناقدری سے اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے، آمین۔ رب حضرات، اعلان پر اپنی گفتگو میں ختم کرتا ہوں۔ آپ مہینے کا ایک جمعہ ڈائلسس کے مریضوں کو تعاون دیتے ہیں، رمضان کا یہ پہلا جمعہ ہے اور آج کا آپ کا تعاون ڈائلسس کے مریضوں کے لیے جو دیا جانا ہے، 205 مریضوں کو ماہانہ چار مینار ٹرسٹ بورڈ سے تعاون دیا جا رہا ہے جس کی لاگت 200,000 سے زیاد آ رہی ہے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ماہ رمضان کی مبارک ساعتوں میں ڈائلسس کے ان مریضوں، بیماروں، آپ کے ان مجبور بھائیوں اور بہنوں کی زیادہ سے زیادہ مدد کرتے ہوئے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو شرف قبولیت سے نوازے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحکیم، انه تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم۔